کا مسئلہ الگ نہیں ہے, سب چیز چل رہا ہے, بس چلتی رہا ہے. اچھا ایک حق سے کرنے, ہاں میرے بچوں, چھوٹے بچوں, چلو بھائی ون مور, اچھا صحیح ہے, اوکے پلیز ٹو گیو میم, اوکے چلو بھائی ایکٹنگ ایکٹنگ ہے, اس میں کھلا دو نا. میں تو ہر سال جس جے آئے بھی سارا شہر جو ہو گئی آوے رب دی مہربانی, میری پوچھ رہی ہے رنگوں میرے چہرے.